नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दास्तान सहाबा कराम की इस उन्वान के तहत आज हम नवी किस्त में ज़िक्र करेंगे बहुत ही प्यारे सहाबी हज़रत अमर बिन जमूह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। आप कबीला बनु सलमा के सरदार थे और अजीम रहनुमा थे। उस दौर में इस्लाम से पहले हर कबीले का एक बुत होता था, तो आपने 4 बुतों के जो बहुत बड़े मशहूर बुत थे उनका नाम सुना होगा, लात, मनात, हुबल और उज़्ज़ा। इन 4 बड़े बुतों, वैसे तो खाने काबे में जब काबा मक्का फतह हुआ था तो तकरीबन 360 बुत थे खाने काबे में रखे हुए, लेकिन ये 4 बुत बड़े कबाइल के बड़े बड़े बुत थे जिनको पूरा अरब जो है वो जहालत के दौर में खुदा मानता था। तो ये मनात इनके घर में होता था। बहुत बड़े सरदार थे अमर बिन जमूह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो ये लकड़ी का बना हुआ बुत था, संदल की लकड़ी का, और बड़ा हर वक्त खुशबू लगा के रखते, बड़ा संवार के रखते। चूँकि उनका रब था वो समझते थे ये हमें सब कुछ देता है और उसकी इबादत करते थे, उसकी पूजा करते थे। हुआ ये कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत से पहले अपने एक बहुत ही प्यारे नौजवान सहाबी हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपको मदीना तैयबा में भेज दिया। अभी हिजरत नहीं की। वो लोग जो हज पे आए थे और मिना में जिन लोगों ने हजूर के हाथ पे 72 लोगों ने हजूर के हाथ पे बैत की थी, बैत उकबा सानिया, उन्होंने अर्ज़ किया था या रसूलल्लाह कोई अपना सहाबी तैयार करता हमारे पास भेजें ताकि हमें इस्लाम सिखाए। तो आका ने हिजरत तो बाद में फरमाई, लेकिन उनके साथ हजूर ने नौजवान सहाबी हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा। ये सहाबी जब मदीना तैयबा में पहुँचते हैं तो चूँकि 70-72 लोग और इतनी फैमिलियाँ तो वो थी जो मुसलमान हो चुके थे। फिर उन्होंने आके मदीना तैयबा में काम किया और उसके बाद तकरीबन 2 साल बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना तैयबा पहुँचते हैं। लेकिन आका के पहुँचने से पहले मसअब बिन उमैर नौजवान सहाबी रसूल ने इतना काम किया कि मदीने में हर तरफ इस्लाम का बोलबाला हो गया, इस्लाम का गलगला हो गया, और घरों में जाकर, डेरों पे जाकर, बागों में जाकर हज़रत मसअब बिन उमैर ने इस्लाम का पैगाम फैलाया। हज़रत मसअब बिन उमैर के पैगाम फैलाने की वजह से हज़रत अमर बिन जमूह के 3 लड़के जिनका नाम मुअव्वस, मआज और खल्लाद था, ये तीनों मुसलमान हो गए। और इनके दोस्त थे हज़रत मआज बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये हज़रत मआज बिन जबल ने इन तीनों को भी मुसलमान कर लिया था। और मुअव्वस, मआज और खल्लाद, और ये मुअव्वस मआज वही हैं जिनके बारे में आप वो सुनते हैं कि जब ग़ज़वा उहद के लिए तैयार हुए थे तो 2 छोटे छोटे बच्चे थे जो ये चाहते थे कि हमारी इस्लाम के लिए कुर्बानी कबूल हो और हम जिहाद के लिए जाएं। तो आका ने बड़े को कबूल फरमा लिया और छोटे ने फिर सोचा मैं कैसे जाऊं। तो उसने इजाज़त की, अर्ज़ किया या रसूलल्लाह अगर मैं बड़े भाई से कुश्ती करूँ और मैं जीत जाऊँ तो फिर तो मेरा भी हक़ बनता है ना, मैं जिहाद में जाऊँ। तो आका मुस्कुरा पड़े, फिर कुश्ती हुई, फिर छोटे ने रिक्वेस्ट की बड़े से कि मुझसे हार जाओ ताकि मैं भी कबूल हो जाऊँ। तो ये वो मुअज़्ज़र और मुआज़ हैं जिनके दिलों में इतना इस्लाम की मोहब्बत थी और इस इस्लाम का इतना जज्बा था। और यही लोग हैं जिन्होंने फिर अबू जहल को भी कत्ल किया था बदर के अंदर। इनकी नन्ही नन्ही तलवारों ने अबू जहल को कत्ल किया था। तो बात ये कर रहा हूँ कि ये वो मुअव्वस और मआज खल्लाद के वालिद हैं अमर बिन जमूह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। चूँकि इनके घर में बुत था और बहुत बड़ा बुत था मनात, और अरब के अंदर बड़ा मशहूर था, और ये बड़े पक्के उसके आबिद थे और उसकी इबादत करते थे। तो चूँकि वो मुसलमान हो चुके थे और ये उनको डर रहता था कि कहीं मेरे बेटे मुसलमान ना हो जाएं। ये बेटे चोरी चोरी अपने दोस्त हज़रत मुआज़ बिन जबल के साथ मिलकर मुसलमान हो गए थे और बीवी को नसीहत करते रहते थे। बीवी का नाम हिंद था। कहते रहते थे हिंद ख्याल रखना वो मसअब बिन उमैर जो मदीने से आया है ना, वो कहीं तेरे बच्चों का ईमान ख़राब ना कर दे। उनके नज़दीक तो ख़राब करना ही था ना, कि बुतों से ईमान हट गया तो ईमान ख़राब हो गया। तो उस इनका ख्याल रखना। अब बीवी भी मुसलमान हो चुकी थी लेकिन इनको बताते नहीं थे। एक दिन बीवी को कहते हैं कि बेगम ज़रा अपने बेटों का ख्याल रखना, ये बाहर आते जाते रहते हैं, तो वो जो नया आया है मसअब बिन उमैर, कहीं उसकी सोबत में बैठ जाए। तो बीवी ने कहा कि आपने सुना है कि ये लड़के मसअब बिन उमैर के बारे में क्या कहते हैं? उसको खटका के कहीं वो मुसलमान तो नहीं हो गए? पूछा कि मुसलमान तो नहीं हो गए? कहते हैं ज़रा सुने तो सही। बोलते को बुलाया और पूछा कि भाई तुम्हारा क्या चक्कर है?
وہ کہتے ہیں کہ ابا جان وہ جو آئے ہیں مصعب بن عمیر، کبھی آپ نے ان سے ملاقات کی ہے؟ وہ دل نے کہا کہ یہ تو مسلمان لگتے ہیں، ہو گئے۔ کہ میں نے تو نہیں کی، تو آپ بھی بچنا ان سے۔ کہتے ہیں ذرا آپ ان کے خیالات تو سنیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ بھئی کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے سورہ فاتحہ سنا دی، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ جب یہ سورت سنائی تو حضرت عمر بن جموح کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ کہتے ہیں اتنا پیارا کلام تو میں نے کبھی زندگی میں سنا نہیں ہے، کیا وہ ایسی باتیں کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی اس سے بھی اچھی باتیں کرتے ہیں، آپ سن کو تو دیکھیں۔ کہتے ہیں اچھا میں ذرا اپنے بت سے مشورہ کر لوں، کیونکہ بڑا اہم کام ہے، بڑے اپنے عقیدے کا مسئلہ ہے، تو اپنے جو بت ہے منات میں اس سے ذرا مشورہ کر لوں، کہ وہ ایسے بڑے بڑے کام مشورے سے کرتے تھے۔ اور بت کے سامنے وہ لڑکے بھی گئے اور جا کر پوچھا جی یہ لڑکے یہ کہہ رہے ہیں، اور جو نیا آدمی آیا مصعب بن عمیر وہ یہ باتیں کرتا ہے، تو کیا میں اسلام قبول کر لوں؟ اب بت نے کیا جواب دینا تھا؟ کہتے ہیں کہ شاید تو ناراض ہو گیا ہے، تو تو ذرا صبر کر، آرام کر، تو میں 2-4 دن بعد آتا ہوں، پھر تجھ سے پوچھوں گا۔ بیٹے کہتے ہیں ابا جان یہ مردہ بت ہے، لکڑی کا بنا ہوا، اس نے کیا جواب دینا ہے؟ کہتے ہیں نہیں مجھے جواب دے گا، کچھ دنوں بعد دے گا۔ لڑکوں نے سوچا کہ اب کیسے اس بت کی محبت باپ کے دل سے نکالی جائے۔ انہوں نے مشورہ کیا حضرت اپنے دوست کے ساتھ، حضرت معاذ بن جبل کے ساتھ۔ وہ جب باپ سو گیا رات کو تو اٹھے اور بت کو اٹھا کر جہاں ان کا بنو سلمہ کا قبیلہ گندگی پھینکتا تھا نا، روڑی جسے کہتے ہیں، اس روڑی پہ جا کر بت کو اوندے منہ پھینک دیا۔ جب صبح اٹھے عمر بن جموح تو بت غائب تھا، بڑے پریشان ہوئے کہ میرا خدا کدھر گیا، کس نے تیرے ساتھ کچھ کیا ہے؟ ڈھونڈا، دیکھا تو جا کے وہ روڑی کے اوپر اوندے منہ پڑا ہوا تھا۔ اٹھا کے لایا اور کہا کہ اگر مجھے پتہ چل جائے نا کہ تیرے ساتھ یہ کس نے کیا ہے تو میں اس کا برا حشر کروں۔ لیکن اس کو نہلایا دھلایا، خوشبو لگائی اور پھر رکھ دیا، اور کہا کہ اگلے دن اس کے کندھے پہ تلوار رکھ دی کہ جو کوئی آیا نا تیرے قریب اس تلوار سے اس کو مار دینا۔ پھر سوئے، بچوں نے دیکھا کہ ابا جان سو چکے ہیں، اٹھے اور بت کو اٹھا کے پھر اسی گڑھے میں پھینک دیا۔ صبح پھر بت نہیں تھا، پھر آپ بڑے پریشان ہوئے، جا کے ڈھونڈا، وہیں سے پکڑا۔ تیسرے دن بچوں نے یہ کیا کہ مرا ہوا کتا اس کے گلے میں باندھ دیا اور اس کو ایک کنویں میں لٹکا دیا، الٹا کے پھینک دیا۔ عمر بن جموح اٹھ کے دیکھ رہے ہیں کہ میرا خدا کدھر گیا۔ کہتے ہیں کہ اور جو تلوار بھی ساتھ لٹکا دی تھی وہ بھی کسی کام نہ آئی، تو جا کے ڈھونڈ کے جب اس کو دیکھا کہ وہ تو کنویں میں اوندا پڑا ہوا ہے اور کتا ساتھ بندھا ہوا ہے، تو اوپر سے پتھر پھینک کے کہتے ہیں کہ اگر تیرے اندر ہمت ہوتی تو خود نہ بچ جاتا، تو نے مجھے کیا بچانا ہے، تو خود ہی برباد ہو گیا۔ اس کے بعد واپس آئے اور آ کے بچوں کو اکٹھا کیا اور مصعب بن عمیر کو بلایا اور کہا کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ۔ تو قربان جائیں، یہ وہ صحابی تھے کہ جنہوں نے پھر کلمہ پڑھا اور پچھلی زندگی کے اوپر ان کو پھر حسرت ہوئی کہ میں نے کیسے زندگی گزار دی ہے۔ بڑے پریشان تھے کہ میں نے جو چند دن اسلام سے دوری اختیار کیے رکھی ہے، اور مصعب بن عمیر دعوت دیتے اس میں قریب نہیں بیٹھتا تھا، تو اس پر افسوس ہوتا تھا ان کو۔ لیکن جب اسلام قبول کر لیا تو پھر ان کی ایک ہی خواہش تھی کہ میں رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤں، میں اللہ کے حضور شہادت کا مرتبہ پاؤں۔ تو غزوہ احد جب آیا تو حضرت عمر بن جموح رضی اللہ تعالیٰ، وہ لنگڑے تھے ایک ٹانگ سے، حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ بیٹوں نے عرض کیا یا رسول اللہ ہمارا باپ بوڑھا بھی ہے اور ایک ٹانگ بھی صحیح نہیں ہے، تو آپ اس کو اجازت نہ دیں۔ لیکن جذبہ اتنا تھا، حضور کی بارگاہ میں رو کر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں تو چاہتا ہوں میں لنگڑاتی ہوئی ٹانگ کے ساتھ جنت میں داخل ہوں۔ تو حضور نے مسکرا کے بیٹوں کو فرمایا کہ بیٹو آپ کیوں اس کے جذبے کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہو، باپ کو اجازت دے دو۔ تو تب جا کر تو قربان جائیں 3 بیٹے اور ایک باپ، 4 لوگ غزوہ احد میں سرکار کی معیت میں دشمنوں سے جنگ لڑ رہے ہیں، اور یہ عمر بن جموح لنگڑاتی ٹانگ کے ساتھ سب سے آگے جا کر جہاد لڑ رہے ہیں، اور صحابہ کرام دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیسا، اور زبان پر ایک ہی تھا میں اس لنگڑاتی ٹانگ کے ساتھ جنت میں جانا چاہتا ہوں، میں جنت کا مشتاق ہوں، مجھے زندگی کی ضرورت نہیں ہے، میں اسلام پر قربان ہونا چاہتا ہوں، اور میں اس لنگڑاتی ہوئی ٹانگ کے ساتھ میں خدا کی جنت میں جانا چاہتا ہوں۔ جب جنگ ختم ہوئی تو عمر بن جموح اللہ کے حضور پہنچ چکے تھے، ان کے دل کی مراد پوری ہو چکی تھی۔ تاجدار کائنات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے زخموں کو صاف نہ کیا جائے، ان کے زخموں سے روز محشر زعفران کی خوشبو آئے گی، اور ان زخموں اور خون کے ساتھ ہی ان کو دفنا دیا جائے۔ تو ناظرین
یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اسلام کے لیے اپنا تان من دھن سب کچھ قربان کر دیا، اور یہ ان کے دل میں جذبہ تھا کہ ہمارا سب کچھ اسلام پہ قربان ہو جائے، اور جان بھی اللہ کے حضور قربان کر دی۔ دعا اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا